لله الحمد لله الذي قال في شأن حبيبه الكريم عليه التحية والتسليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وبارك على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائما أبدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أبدع الأخلاق بالعظيم والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واشكروني ولا تكفرون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. من علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بعيده أيدنا بأحمد أرسله مبشرا أرسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. ذرے ذرے سے نمایاں ہے مگر پنہا، ذرے ذرے سے نمایاں ہے مگر پنہا ہے، میرے معبود تیری پردہ نشینی ہے عجیب، میرے معبود تیری پردہ نشینی ہے عجیب، دور اتنا کہ تخیل کی رسائی ہے محال، دور اتنا کہ تخیل کی رسائی ہے محال، اور قربت کا یہ عالم کہ رگے جان سے قریب، اور قربت کا یہ عالم کہ رگے جان سے قریب. چشم اعما میں خورشید دیجور ہے، چشم اعما میں خورشید دیجور ہے، دیدِ صاحبِ دید میں نور ہے، دیدِ صاحبِ دید میں نور ہے. آنکھ والوں سے اے بے بصر پوچھ لے، آنکھ والوں سے اے بے بصر پوچھ لے، میرا سرکار نورٌ علا نور، میرا سرکار نورٌ علا نور ہے. جو بے اثر ہو کے رہ نہ جائے بلند ہو دستِ التجا کر، جو بے اثر ہو کے رہ نہ جائے بلند ہو دستِ التجا کر، دعا سے کب روکتا ہوں تجھ کو مگر سمجھ بوجھ کے دعا کر، دعا سے کب روکتا ہوں تجھ کو، جو بے اثر ہو کے رہ نہ جائے بلند ہو دستِ التجا کر، دعا سے کب روکتا ہوں تجھ کو مگر سمجھ بوجھ کے دعا کر. نبی سے ہٹ کے کبھی کسی کو خدا ملا ہے نہ مل سکے گا، نبی سے ہٹ کے کبھی کسی کو خدا ملا ہے نہ مل سکے گا. خدا کے بندے نبی کا ہو کر خدا خدا کر، خدا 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 کے بندے نبی کا ہو کر خدا خدا کر.
خدا خدا کر اگر خاموش رہوں میں تو تجھ سے کچھ ہے جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود بارگاہ رسالت والے رسالت میں درود شریف کا اعتراف یقین پیش فرمائے ایک بار اور حدیث صلاح پیش فرما لے صلی اللہ کریم کہ جس آیت کریمہ کو آج کے لیے سرنامہ بیان قرار دیا ہے اس کا سلیس ترجمہ یہ ہے تم میرے شکر گزار بندے بنے رہو اور میری نعمتوں کا انکار نہ کرو تو میرا شکر کرتے رہو میری نعمتوں کا انکار نہ کرو شکر کا لفظ بہت عام آپ بھی اکثر و بیشتر شکریہ ادا کرتے رہتے ہیں زبان پر چڑھا ہوا لفظ آج گہرائی میں اتر کر دیکھیں کہ شکر کہتے کس کو پہلے وَشْكُرُونِ ایک ٹکڑا ہے وَشْكُرُونِ دوسرا وَلَا تَقْفَرُونَ شکر کرو کفر نہ کرو ایک میں شکر کا لفظ ہے اس کے مقابل والے لفظ میں کفر کا لفظ ہے ایک تو کفر وہ ہے جو ایمان کے مقابل میں بولتے ہیں یہ ایمان ہے یہ کفر ہے یہ مومن ہے یہ کافر اور ایک کفر وہ ہے جو شکر کے مقابلے میں بولتے ہیں تو اب پہلے شکر کا معنی متعین ہو تو اب اس کے مقابل کا معنی خود ظاہر ہو جائے گا کہ جب شکر کا یہ معنی تو کفر کیا ہوگا نعمت کے بدلے کسی کی تعریف کرنا یا خدمت کرنا یا مدد کرنا یہ شکر ہے شکر میں یہ بات خاص ملحوظ رہتی ہے کہ نعمت کے بدلے ہر تعریف شکر نہیں شکر وہی تعریف ہے جو نعمت کے بدلے ہماری اردو زبان کی یہ بیچارگی ہے کہ ایک لفظ سے ہم بہت سا کام لیتے ہیں ہم سے اگر پوچھو کہ حمد کے معنی تم کہو گے تعریف مدح کے معنی تعریف شکر کے معنی تعریف نعت کے معنی تعریف منقبت کے معنی تعریف ثنا کے معنی تعریف ایک ہی لفظ ہے تو یہ ہماری اردو زبان کی بیچارگی ہے مگر عربی زبان میں ہر لفظ اعلیٰ کاروں کا معنی رکھتا ہے کہ حمد کیا ہے مدح کیا ہے ثنا کیا ہے منقبت کیا ہے نعت کیا ہے ابھی کوئی صاحب کھڑے ہو جائیں کہ میں حمد سنانے آیا آپ سمجھ لیں گے یہ کیا کرنا چاہتا ہے اور کوئی کھڑے ہو کر یہ کہ میں نعت پڑھنے آیا ہوں آپ سمجھ لیں گے کہ کیا بات آنے والی اور کوئی کہ میں منقبت لے کر آیا ہوں تو آپ سمجھ لیں گے بزرگوں کی کوئی تعریف ہے کہنے کی منشا یہ ہے مگر ہمارے اردو میں سب تعریف ہی ہے تو شکر کس تعریف کو کہیں گے جو نعمت کے بدلے ہو تو نعمت کے بدلے کسی کی تعریف کرنا شکر ہے یا خدمت کرنا شکر ہے یا تعظیم کرنا شکر ہے اب ایک ایک معنی لیجیے اگر شکر کے معنی ہے تعریف کرنا
تو کفر کے معنی کیا ہے؟ تعریف سے رکل. تعریف کرنا اگر شکر ہے تو اب تعریف سے اعراض کرنا تعریف یہ کفر ہو جائے گا. تو مطلب یہ ہے کہ تم میری تعریف کرو, تعریف کرنے سے باز نہ رہو, ایسا نہ ہو کہ تم پہلی تھی, ورنہ وہ کفر. اور اگر شکر کے معنی خدمت کرنا تو کفر کے معنی اسی خدمت سے انکار کرنا, خدمت نہ کرنا یہ کفر ہو جائے گا. تو تم میری خدمت کرو, میری خدمت سے انکار مت کرو, اس سے منہ مت پھیرو. اور اگر شکر کے معنی تعظیم کرنا تو کفر کے معنی تعظیم سے انکار کرنا. تم میری تعظیم کرو, میری تعظیم سے انحراف مت کرو. تو جو یہاں پر آپ شکر کا معنی متعین کریں گے اس کے مقابل کفر کا معنی متعین ہو جائے گا. ایک بات اور میں بتا دوں آپ کو کہ خدا کی خدمت, خدا نے کہا میرا شکر کرو, یعنی خدا کی خدمت کرو. تو یہ خدا کی خدمت کیسے؟ خدا کی نصرت, خدا کی مدد. یہ بات تو آپ کے سوچنے سے باہر نہیں ہو سکتی نا. بندہ نواز کی کیا خدمت کرے, مربوب رب کی کیا خدمت کرے, مخلوق خالق کی کیا خدمت کرے, مرزوق رازق کی کیا خدمت کرے, تصور بھی نہیں ہو سکتا. جہاں آپ کا فہم و ادراک نہ پہنچے وہاں آپ کی خدمت کیا پہنچے گی؟ تو آخر بھی یہ کیا چیز ہے جس کو رب اپنی خدمت کہہ رہا ہو, جس کو رب اپنی نصرت فرما رہا ہو؟ ان تنصروا ینصرکم, تم خدا کی مدد کرو گے تو خدا تمہاری مدد کرے گا. تو خدا کی مدد یہ کیا شکل, خدا کی خدمت کی کون سی شکل ہے؟ تو دوستو, رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کی خدمت کو اپنی خدمت قرار دیا. کچھ بندے ایسے اپنے محبوب کی نصرت کو خود اپنی نصرت قرار دیا ہے. جب تم خدا کے رسول کی خدمت کرو گے, جب تم خدا کے دین کی مدد کرو گے تو یہ خود خدا کی مدد ہے, یہ خود خدا کی مدد. خدا نے اسے اپنی مدد قرار دیا ہے. تو معلوم ہوا کہ اب رسول میرا شکر کرو, یعنی جو میرے اپنے ہیں ان کی خدمت کرو, جو میرے اپنے ہیں ان کی خدمت کرو. اب کفر کیا ہوگا؟ اسی خدمت سے انکار کرنا, اسی نصرت سے انکار کرنا, یہ کفر ہوگا. بچوں کو اس طرح کنارے اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد تمام کے بہتر بنے تو سنی ہے. ایسے ہی دوستو تعظیم کا معاملہ. ایک بات بتائیے, آپ تعظیم کسی کرتے ہیں؟ یہ لفظ ایسا ہے کہ کبھی کبھی لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ کیا چیز ہے. ایک لفظ ہے تعظیم اور ایک لفظ ہے عبادت. ایک لفظ ہے عبادت اور ایک لفظ ہے تعظیم. ان دونوں میں فرق بتا دوں. ہر عبادت تعظیم ہے, ہر عبادت تعظیم ہے, مگر ہر تعظیم عبادت نہیں, ہر تعظیم عبادت نہیں, ہر عبادت تعظیم ہے. اس کو میں ایسے کہوں کہ ہر انسان حیوان ہے مگر ہر حیوان انسان نہیں. غلطی کہاں سے ہو جاتی ہے کہ لوگ ہر تعظیم کو عبادت سمجھ لیتے ہیں. غلطی وہاں سے ہو. حالانکہ تعظیم ایک ایسی چیز ہے, من لم یرحم صغیرنا ولم یعقب کبیرنا فلیس منا.
حضور فرماتے ہیں جو ہمارے چھوٹوں پہ شفقت نہ کرے اور ہمارے بڑوں کی تعظیم نہ کرے وہ ہمارے راستے سے الگ ہے. ہر چھوٹے پر لازم کی بڑے کی تعظیم کرے, ہر بیٹے پر لازم کی باپ کی تعظیم کرے, ہر شاگرد پر لازم کو استاد کی تعظیم کرے, ہر مرید پر لازم کی پیر کی تعظیم کرے, ہر چھوٹے پر لازم کی اپنے بزرگوں کی تعظیم کرے. تو اگر تعظیم عبادت ہے تو کیا سب کی عبادت ہو رہی ہے؟ یہ جو تعظیم کا حکم دیا جا رہا ہے یہ کیا عبادت کا نہیں؟ مگر دوستو خدا کی تعظیم کیسے ہم کریں؟ خدا کی تعظیم کی کیا شک؟ کیوں؟ اس لیے کہ تعظیم جب ہم کرتے ہیں عبادت کے لیے, یہ ضروری نہیں ہے کہ معبود کو ہم سمجھیں. عبادت کے لیے معبود کو دیکھنا, معبود کا سامنے ہونا, معبود تک ذہن و فکر کی رسائی ہونا یہ ضروری نہیں. کسی کو بھی آپ نے معبود سمجھ لیا اور انتہائی عاجزی کا مظاہرہ کیا اس کے سامنے, آپ نے معبود بنا لیا, تو عبادت کے لیے ضروری نہیں کہ معبود سامنے ہو. مگر تعظیم جب آپ کرتے ہیں, جب معظم سامنے ہوتا ہے, کم سے کم آپ کی نظر کے سامنے نہ ہو تو علم کے تو سامنے ہو, فکر و نظر میں تو ہو, نگاہ میں نہ ہو تو فکر و نظر میں تو ہو. جو آپ کی نظر میں بھی نہیں, فکر میں بھی نہیں, عقل میں بھی نہیں, ادراک میں بھی نہیں, احساس میں بھی نہیں, اس کی تعظیم کیسے؟ اس کی تعظیم کیسے؟ تو اس کا بھی جواب مل گیا کہ سنو, کچھ اللہ کے ایسے نیک بندے ہیں کہ انہی کی تعظیم خدا کی تعظیم ہے, انہی کی تعظیم خدا کی تعظیم. وَمَنْ يُعَزَّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. جو اللہ کے شعائر کی تعظیم کرے یہی دل کا تقویٰ, جو اللہ کے دین کی نشانیوں کی تعظیم کرے یہی دل کا تقویٰ ہے. تو انہی نشانیوں کی تعظیم کرنا یہی خدا کی تعظیم ہے, انہی نشانیوں کی تعظیم کرنا. دیکھیے قرآن کی بات ہے, وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. جو اللہ کے دین کی نشانیوں کی تعظیم کرے یہی دل کا تقویٰ ہے. اب اللہ ہی سے پوچھو کہ شاعر اللہ کیا ہے, تو مثال میں آپ کو ملتا ہوں, مثال قرآن ہی سے دوں گا. اِنَّ الصَّفَا والمروة من شعائر اللہ. صفا و مروہ جو ہے یہ خدا کے دین کی نشانی ہے, صفا و مروہ یہ خدا کے دین کی نشانی ہے. اب جوڑتے جاؤ, ان الصفا والمروة من شعائر اللہ, صفا و مروہ خدا کے دین کی نشانی ہے. ومن يعظم شعائر اللہ فانها من تقوى القلوب. اور جو خدا کے دین کی نشانیوں کی تعظیم کرے وہ دل کا متقی ہے. تو اس کا مطلب ہوا کہ صفا کی تعظیم بھی دل کا تقویٰ ہے اور مروہ کی بھی تعظیم دل کا تقویٰ ہے, صفا کی بھی تعظیم دل کا تقویٰ ہے اور مروہ کی تعظیم دل کا تقویٰ ہے. ایک بات بتا دو, یہ صفا مروہ کسی نبی کا نام ہے؟ کسی رسول پیغمبر, کسی غوث قطب, کسی ولی بزرگ؟ یہ کیا پتھر؟ اور پتھر کی تعظیم وہ دل کا تقویٰ ہے. پتھر کی تعظیم اور دل کا تقویٰ. اس مقام پر جب میں پہنچتا ہوں تو کہتا ہوں پتھروں کا مقدر دیکھنا ہو تو مکے چلو, پتھروں کا مقدر دیکھنا ہے تو مکے چلو. حجر اسود پتھر, خانہ کعبہ پتھر, مقام ابراہیم پتھر, صفا مروہ پتھر, جبل رحمت پتھر, جبل نور پتھر, میدان عرفات پتھریلا میدان, منا کی وادی پتھریلی وادی, مزدلفہ کا میدان پتھریلا میدان. پتھر کا مقدر دیکھنا ہو تو وہاں چلو. اسی کعبے سے 360 پتھر نکالے گئے تھے, اسی کعبے سے 360 پتھر نکالے گئے تھے ذلیل کر کے, اور اسی کعبے میں ایک پتھر چپکا دیا گیا ہے. اسی کعبے میں ایک پتھر چپکا دیا گیا ہے, وہ 360 تھے, انہیں ذلیل کر کے نکال دیا. یہ ہے کہ اسے نبی بوسا دے رہے ہیں, یہ وہ پتھر ہے جسے نبی بوسا دے رہے ہیں. روح کعبہ, نفس کعبہ بنا ہوا. تو اس سے کیا سمجھ میں آیا, ہر پتھر ایک طرح نہیں ہوتا, ہر پتھر ایک طرح نہیں ہوتا. ویسے تو دوستو
درخت کہاں نہیں ہے, آپ کے علاقے میں بھی درختوں کی کمی نہیں ہے, مگر وہ درخت تو کچھ اور ہی تھا جو کوہ طور پہ تھا جہاں سے آواز آئی تھی یا موسیٰ انی انا اللہ انی انا اللہ. وہ طور والا درخت اور ہے, یہ درخت اور ہے. ہر شجر ایک طرح نہیں ہوتا, ہر شجر ایک طرح نہیں ہوتا. پانی کی کمی کہیں نہیں ہے, مگر زمزم شریف کا پانی کچھ اور ہی ہے, وہاں کا پانی کچھ اور ہی ہے. معلوم پانی کا ہر قطرہ ایک طرح نہیں ہوتا. دنیا کے ذرے ہر طرح کے, مگر وہ ذرات جو اس وقت جسم رسول سے لگے ہوئے ہیں, وہ ذرات جو اس وقت جسم رسول سے لگے ہیں, وہ کعبے سے بھی افضل ہیں, عرش مولا سے بھی افضل ہیں, عرش مولا سے بھی افضل ہیں. کیا سمجھے, ہر ذرہ ایک طرح نہیں ہوتا, ایک طرح نہیں ہوتا. تو اتنی بات تو آسانی سے سمجھ لینا چاہیے, جب ہر حجر ایک طرح نہیں ہوتا, جب ہر شجر ایک طرح نہیں ہوتا, تو ہر بشر ایک طرح کیسے ہوگا, ہر بشر ایک طرح کیسے ہوگا, اور جب ہر ایک بشر ایک طرح نہیں ہوتا تو کوئی بشر خیر البشر کی طرح کیا ہوگا. ہاں تو بات کو میں اتنا زیادہ پڑھانا نہیں چاہتا, موضوع سے بہت دور ہو جاؤں گا. دکھانا یہ ہے کہ اللہ کے دین کی نشانیوں کی تعظیم, یہ دل کا تقویٰ. آپ سوچیں صفا و مروہ خدا کے دین کی نشانی بنا کیسے, مقام ابراہیم خدا کے دین کی نشانی, جا کے مقام ابراہیم سے پوچھو اس نے کتنی نمازیں پڑھی, صفا و مروہ سے پوچھو کہ تمہارے یہاں آ کے لوگ حج کر کے جاتے, تم نے کتنا حج کیا, حجرِ اسود سے پوچھو کتنے روزے رکھے, عمل کچھ نہیں ہو خدا کے دین کی نشانی, کوئی محنت نہیں, نہ نماز نہ روزہ نہ حج نہ زکات, کچھ بھی نہیں, اور خدا کے دین کی نشانی. تو سنو, یہ اپنے عمل سے خدا کے دین کی نشانی نہیں بنا, بلکہ اللہ کے مقبول بندوں سے اسے نسبت ہو گئی, اللہ کے مقبول بندوں سے صفا مروہ. حضرت حاجرہ کا دوڑنا یاد کرو, حضرت حاجرہ نے وہاں قدم رکھ دیا, وہ خدا کے دین کی نشانی بن گیا. مقام ابراہیم پر حضرت ابراہیم نے قدم رکھ دیا, وہ خدا کے دین کی نشانی. حالانکہ پتھر بہت سخت مشہور ہے, جب کسی کا دل بہت سخت ہوتا ہے اس کا دل تو پتھر کے ہو گیا, مگر اس پتھر سے مقام ابراہیم سے پوچھو کہ تو نے حضرت ابراہیم, تو تو سخت ہے نا, تو نے ان کا قدم کا نشان کیسے لے لیا, نبی کے قدم کا نشان کیسے لے لیا, کیسے لے لیا. کچھ جب اللہ اس کو زبان دے دے تو کچھ تعجب نہیں, کو یہی بولے, یہی بولے کہ اگر نبی کا نشان قدم میں نہ لیتا تو میرا نشان کیسے بچتا, اپنے کو بچانے کے لیے میں نے یہ کیا ہے, اور دنیا کو سبق دے دیا اپنے کو بچانا ہے تو اپنے دل پر نشان قدم نبی لے لو. بہرحال ادھر میں آپ کو نہیں لے جانا چاہتا زیادہ, صرف اتنا کہ ان اللہ کے دین کی جو نشانیاں ہیں ان کی تعظیم خدا کی تعظیم ہے, اس تعظیم سے انکار. دیکھو تعظیم سے سب سے پہلے انکار کرنے والا کون تھا, اس کو خوب جانتے ہیں لوگ, اس کو خوب جانتے ہیں, اور جانتے ہو وہ کوئی بے علم نہیں تھا, بے علم نہیں تھا, علم اتنا تھا کہ فرشتوں کو سبق سکھاتا, اور اللہ نے اس پر اتنی مہربانی فرمائی کہ وہ تھا قوم جن سے, اس کو گروہ ملائکہ میں شامل کر دیا, اور پھر جنت میں آنے جانے کی مکمل اجازت, اور اندر وہ جنت میں جھولا جھولتا تھا, فرشتے جھولا جھولاتے تھے اس کو, ادھر جاتا تھا تو ذات الہی کا سبق دیتا تھا, ادھر جاتا تھا تو صفات ربانی کا درس دیتا, ایسا پڑھا لکھا, اور عبادت کتنی, 6 کروڑ برس تک عبادت کی. تو عبادت بھی خوب, علم بھی خوب, مگر جب اس کا امتحان ہوا تو فیل ہو گیا. خدا کی الہیت الوہیت سے انکار نہیں کیا, اور امتحان میں بھی یہ نہیں کہا گیا کہ اگر تم مجھے بہت مانتا ہے جانتا تو میرے آگے سجدہ کر, پھر امتحان کیا تھا, تو سجدہ پہلے ہی سے کر رہا تھا. امتحان بھی عجیب و غریب لیا گیا. خدا کو اگر مانتا ہے تو آدم کا سجدہ کرو,
ماننا خدا کو سجدہ ادب کا کیا امتحان شدید ہو گیا. آدم کا سجدہ کرو انکار پر بڑھ. اور پھر اس کے بعد جب انکار کیا تو فوراً اسے مردود نہیں کیا گیا, مردود نہیں کیا گیا. عربی خدا کی ایک بات نہیں مانی اتنی کو نا, تو نہ ماننے سے کیا وہ مردود کر دیا جائے؟ وہ تو رب چاہے تو کر بھی سکتا, مگر رب کا عدل جو ہے صرف نافرمانی سے مردود نہیں کرتا. ایک بات بتاؤ, سارے مسلمانوں کو یہ حکم ہے کہ نہیں اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو نماز قائم کرو, کتنے ہیں جو بدقسمتی سے نہیں پڑھتے؟ تو کیا سب شیطان ہو گئے کیا؟ یا ابھی تو حکم سے گردن پھیڑی کی نہیں آپ نے, خدا کا حکم اس کو نہیں مانا نا, امنن آپ نے نہیں مانا, تو کیا سب مردود ہو گئے؟ محروم ضرور ہے, بدقسمت ضرور ہے, مگر اب بھی ہے بھی ایمان والے ہی کہے جائیں. دیکھا ایمان سے بھی نہیں نکلے, دیکھا تو اس جدو لے آتا آدم کا سجدہ کو اس نے نہیں کیا, تو ایک حکم کی نافرمانی ہی تو کیا. جیسے کتنے مسلمان ہیں کہ کہا گیا کہ مسلمان نماز پڑھو نہیں پڑھتا, تو یہ حکم کی نافرمانی کرے تو مسلمان رہے, اور وہ حکم کی نافرمانی کرے تو مردود ہو جائے. اسی لیے رب تبارک و تعالیٰ نے عمل پر سزا نہیں دی بلکہ پوچھا تو نے انکار کیوں کیا وہ بتا. تو نے جو انکار کیا ہے کہ ہم نہیں سجدہ کریں گے اس کی وجہ بتا دے. تو اس نے کہا انا خیر منہ, میں ان سے بہتر ہوں. یہ عمل نہیں ہے یہ عقیدہ ہے, یہ عقیدہ ہے. اس کا عقیدہ ضائع ہو گیا, اس کا عقیدہ ضائع ہو گیا. اس نے نبی سے اپنے کو بہتر سمجھا, اسے مردود کر لیا گیا. اس کا عقیدہ ظاہر ہو گیا منہ سے انا خیر منہ, میں اسے بہتر ہوں, اتنا کہنا تھا مردود. کیا سمجھے؟ ایک بات بتا دوں نقطے کی, شیطان نے جو تعظیم نہیں کی اس کی وجہ کیا تھی؟ یہ نہ سمجھو کہ وہ کسی غیر کی تعظیم کا قائل نہیں تھا, بلکہ اس کا فلسفہ یہ تھا کہ تعظیم بڑے کی جائے. اور اس نے سمجھا یہ تھا کہ چونکہ میں آپ سے بنایا گیا ہوں تو بڑا میں ہوں, لہذا اس کا فلسفہ یہ تھا یہ مٹی سے بنائے گئے ہیں, میں آگ سے بنایا گیا ہوں, میں کیوں تعظیم کروں؟ بات تو یہ ہونی چاہیے وہ میری کرے, وہ میرے آگے جھکے, میں کیوں جھکوں؟ یہ اس کا فلسفہ تھا. یہ سب سے پہلے قیاس اس نے لگایا. اس بیوقوف کی سمجھ میں یہی نہیں آیا کہ جس خدا کی تو عبادت کرتا ہے جو وہی حکم دے رہا ہے تو اس میں قیل و قال کی گنجائش کہاں؟ مگر یہ ایک بات سمجھ میں آ گئی نا کہ شیطان بھی اس بات کا قائل تھا کہ جو با عظمت ہوگا اس کی تعظیم کی جائے. بس فرق اس کا کفر کیا تھا, اس نے حضرت آدم کو با عظمت نہیں مانا. اگر با عظمت مانتا تو سجدہ کرتا. اس نے با یہ اس کا کفر یہ نہیں ہے کہ اس نے سجدہ نہیں کیا, اس کا کفر یہ ہے کہ اس نے با عظمت نہیں مانا. اس نے با اب اسی نے کہا نا خیر منہ, ان سے بہتر ہوں. یعنی کوئی وہ بھی کہتا کہ اگر میں ان کو با عظمت مانتا تو جھکتا, مگر چونکہ یہ با عظمت نہیں ہے اس لیے میں نہیں جھکتا. کیا سمجھے؟ تو شیطان بھی با عظمت کی تعظیم کا منکر نہیں ہے. اب سوال یہ کہ وہ کسے با عظمت مانے, یہ اہل بات. اسی لیے حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پر جو اپنے نبی کو با عظمت بھی کہتے ہو تعظیم سے انکار بھی کرتے ہیں.
یہ وہ نقطہ ہے جو ابلیس کی بھی سمجھ سے باہر ہے۔ اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضى بأن تصلي علیہ۔ بہرحال حکم ربی ہے، میرا شکر کرو، میری نعمتوں کا شکر کرو۔ اچھا ایک بات بتاؤ، کیا خدا کی نعمتوں کا تم شکر کر سکو گے؟ اس لیے کہ شکر کرنے کے لیے اب کم سے کم یہ بات ضروری ہے کہ جتنی نعمتیں ہیں پہلے اسے شمار کرو، کم از کم ایک نعمت کے بدلے میں ایک شکر تو کر لو۔ ایک نعمت کے بدلے میں ایک شکر ہو جائے تو بھی غنیمت سمجھو۔ کیا خدا کی نعمتوں کو تم شمار کر سکتے ہو؟ پوری دنیا کی طرف کہاں ہم آپ کو لے جائیں، یہ جو آپ سانس لیتے ہیں یہ بھی خدا کی نعمت ہے۔ ہر نفس کی فرو میرود ممد حیاتس چون برمی آیت مفرح ذات، جو آپ سانس لیتے ہیں اوپر جو لیتے ہیں یہ بھی خدا کی نعمت ہے، اور جو نکالتے ہیں یہ بھی خدا کی نعمت ہے۔ اگر اندر سانس چلی جائے نہ نکلے تو موت، اور باہر آئے نہ جائے تو موت، تو کم سے کم ایک سانس میں بھی دو نعمت۔ اگر ہر سانس کا بھی تم شکریہ ادا کرنا چاہو تو کیا کر سکو گے؟ کیا ممکن ہے؟ اور اگر کوئی کہہ دے نہیں صاحب ہم اپنی سانس کو شمار کریں گے اور گن کر کے شکریہ ادا کریں گے، کاؤنٹنگ کریں گے، ایک تو یہ بات مشکل، مگر مان لو ان کے کہتے سے کہ ہاں ٹھیک ہے صاحب آپ شمار کر لیں گے۔ مگر ایک بات بتاؤں، جب آپ جاگتے رہیں گے پھر تو شمار کریں گے، جب سو رہے ہوں گے تو پھر کس کو بٹھائیں گے گننے کے لیے؟ وہ کون تمہاری سانسوں کو شمار کر رہا ہوگا جہاں آپ کا کوئی اختیار ہی نہیں ہے؟ تو صرف سانسوں کی نعمت مشکل، اس کا شکر ادا کرنا مشکل، دوسری نعمت ہے۔ تھوڑا سا اشارہ کر دوں، بتاؤ خدا نے ساری دنیا کو اپنی مرضی سے پیدا کیا کہ نہیں، یا کسی سے مشورہ لیا تھا کہ تمہیں پیدا کرے کہ نہ پیدا کرے؟ جس کو جو چاہا بنا دیا، جو چاہا بنا دیا، فعل لما یرید۔ اچھا یہ بتاؤ ہم کو بھی تو اس نے اپنی مرضی سے بنایا نا، تو ہم کو بھی کچھ بنا سکتا تھا کہ نہیں؟ جنگل کا جانور بنا دیتا، دریا کا قطرہ بنا دیتا، کسی درخت کا پتا بنا دیتا، کسی ریگستان کا ذرہ بنا دیتا، کچھ بھی بنا سکتا تھا۔ مگر یہ اس کا کتنا بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں انسان بنایا، اور انسان بنا کر کے لقد کرمنا بنی آدم کا لباس پہنا دیا، انی جائل فی الارض خلیفہ کی مسند پہ بٹھا دیا، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم کا تاج پہنا دیا۔ وہ احساس دیا، یہ اس کا احسان ہے کہ نہیں؟ اب دوسرے نمبر پر آ جائیے، انسانوں میں بھی طرح طرح کے لوگ ہیں نا، مومنین ہیں، کافرین ہیں، موحدین ہیں، مشرکین ہیں، مخلصین ہیں، منافقین ہیں، طرح طرح کے لوگ ہیں نا، مگر خدا کی اس احسان پہ قربان جاؤ کہ اس نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں ایمان والا بنا، یہ بھی اسی کا فضل ہے کہ اس نے اپنے فضل کا سایہ ڈالا اور ہم ایمان والے ہوئے۔ اب یہاں پر ایک بات اور بھی میں بتا دوں کہ جہاں تک ایمان والا ہونے کی بات ہے، کسی بھی نبی کا سچا ماننے والا وہ ایمان والا ہی، حضرت آدم کے ماننے والے وہ بھی ایمان والے تھے، حضرت کلیم کے ماننے والے وہ بھی ایمان والے تھے، حضرت نوح کے ماننے والے وہ بھی ایمان والے تھے، جتنے یہ ماننے والے سب ایمان والے ہی تھے۔ تو خدا کسی بھی زمانے میں ہمیں پیدا کرتا اور ان کا ایمان والا بنا دیتا تو ہم بھی ایمان والے ہی ہوتے، چاہے حضرت کلیم کا زمانہ ہو، چاہے حضرت خلیل کا زمانہ ہو، چاہے حضرت نوح کا زمانہ ہو، مگر اس کا فضل اس نے، اس کا فضل دیکھو کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب کا غلام بنایا۔ اپنے محبوب کی غلامی تھی، یہ کتنا بڑا فضل ہے۔ اب یہاں پر کہیں آپ کے دل میں یہ بات نہ آئے
कि जब उसने इतना फजल किया था तो ये भी फजल फरमा देता तो बड़ा अच्छा था कि हुजूर का जाहिरी जमाना भी हमको मिल जाता, जाहिरी हयात का जमाना भी हमको मिल जाता, सरकार की हम ज़ियारत करते, सोहबत में बैठने का लुत्फ उठाते, पीछे नमाज पढ़ते, ग़ज़वात में शरीक होते, क्या अच्छी सादत होती अगर वो जमाना मिलता। आपके इन जज्बात की मैं कदर करता हूं, ये पाक जज्बा है, मोहब्बत और इश्क का जज्बा है, मगर मैं आपको कहूंगा इसकी फिक्र मत करो कि तुम किस जमाने में हो, इसलिए कि हुजूर के जमाने में सिर्फ दुरूद पढ़ने वाले ही नहीं थे, कांटे बिछाने वाले भी थे, सिर्फ रसूल को जान कुर्बान करने वाले नहीं थे, तलवार दिखाने वाले भी थे, सिर्फ रसूल की तारीफ करने वाले नहीं थे, गाली देने वाले भी थे। उस जमाने में आप होते तो पता नहीं क्या होते, पता नहीं क्या होते, तो खुदा का ये शुक्र अदा करो किसी भी जमाने में है, गुलाम उन्हीं के, गुलाम उन्हीं के हैं, कलमा पढ़ने वाले उन्हीं के हैं, तो बस खुदा का शुक्र अदा करो। और एक बात और कह दूं जिससे आपके ईमानी जज्बे में और भी रोशनी पैदा हो जाए, देखो इसमें कोई शक नहीं, उस जमाने के लोग बड़े खुश नसीब, उस जमाने के लोग बड़े खुश नसीब, सहाबे कराम का मुकाम वो है, इतना ऊंचा है कि गैर सहाबी किसी तरह भी कितनी भी मेहनत करे, रियाजत करे, मुजाहिदा करे, किसी सहाबी के कदम के जर्रे के बराबर नहीं हो सकता। तो सहाबी के दर्जे को गैर सहाबी पहुंच ही नहीं सकता, ये अकीदे का मसला हो गया कि नहीं? तो ठीक है, हम उनके मुकाम को तो नहीं पहुंचेंगे, उनके दर्जे को तो नहीं पहुंचेंगे, मगर उनकी बारगाह में अदब से एक बात कह सकते हैं, जुबान को संभाल करके, दिलो दिमाग की गिरफ्त अपने हाथ में लेकर, जुबान बहकने ना पाए, अल्फाज में ना शाइस्तगी ना पैदा हो, बेअदबी का कोई तसव्वुर ना हो, और फिर हम अदब से हजरत सहाबे किराम से कहें कि हुजूर आप पर भी खुदा का फजल है, हम पर भी खुदा का फजल है, आप पर भी खुदा का फजल है, हम पर भी खुदा का फजल है, मगर जरा सा नौयत की मुलाहजा फरमाए कि आप नबी के जमाने में आए, नबी का चेहरा देखा, जमाल देखा, हुस्नो जमाल देखा, ईमान लाए, किरदार देखा, ईमान लाए, जूदो नवाल देखा, ईमान लाए, चाहो जलाल देखा, ईमान लाए, चांद के टुकड़े होते देखा, ईमान लाए, कलकरियों को कलमा पढ़ते देखा, ईमान लाए, दरख्तों को झुकते देखा, ईमान लाए, जानवरों को सजदा करते देखा, ईमान लाए, सूरज को पलटते देखा, ईमान लाए, हमने कुछ भी नहीं देखा, ईमान लाए, इसकी ताबीर लफ्जों में मुमकिन नहीं हो सकती। और वाकई बे देखे मानने की बड़ी हैसियत होती है, कोई देख के कौन नहीं मानता, जो देख के भी ना मालूम बड़ा नसीब है। इसीलिए हमारी जब तारीफ की गई तो ये यू मैनू रबिल गैब, इनकी शान क्या है ईमान वालों की, बे देखे मानते, कयामत आपने देखी नहीं मान लिया, अजाब कब नहीं मान लिया, मरने के बाद उठना कुछ नहीं, पुलसरात हौजे कौसर कुछ भी देखा, जन्नत जहन्नम कुछ देखा, मानते चले गए बगैर देखे, यही चीज काबिले तारीफ, देख के कौन नहीं मानेगा। अरे मैदान कयामत में लोग पहुंचेंगे ना, जब पहुंचेंगे सब मान लेंगे, ये जितने न मानने वाले हैं वहां सब मानने वाले बन जाएंगे। मैदान कयामत में कोई ऐसा नहीं होगा जो कयामत को न माने, फरिश्तों को न माने, अजाब खा के यहां से गए हैं तो अजाब को नहीं मानेंगे, जो कब्र में उठा के गए हैं नहीं मानेंगे, जन्नत जहन्नम सामने होगी नहीं मानेंगे, सारा मामला सामने होगा। तो ये याद रखना,
جہنم میں کوئی کافر نہیں جائے گا, سب کے سب مومن جائیں گے, کوئی انکار والا نہیں جائے گا, سب کے سب ماننے والے جائیں گے, مگر کون؟ جو وہاں کے ماننے والے. اور جنت میں کون جائے گا؟ جو یہاں کا ماننے والا, جو یہاں سے مانتے گیا وہ جائے گا, اور جو وہاں جا کے مانے گا اس کا کچھ نہیں. یہ نہ سمجھو, اور وہاں تو منوانے ہی کے لیے وہ کانفرنس کی گئی ہے. یہ قیامت میں جو لوگوں کی بھیڑ ہے کس لیے؟ حساب کتاب کے لیے. کچھ لوگ سمجھتے ہیں قیامت اس لیے کی گئی حساب کتاب ہوگا, حساب کتاب ہوگا, حساب کتاب سے لوگ ٹھیک ہے, حساب کتاب بھی ہوگا, میں نہیں کہتا نہیں ہوگا, مگر صرف حساب کتاب کے لیے کیا ایسا ہوا ہے مجھے بتاؤ. خدا عالم لوگ ہیں, وہ شہادہ ہے کہ نہیں؟ علیم و خبیر, ایک ایک حرکت سے واقف, ایک ایک عمل سے واقف, اسے حساب کتاب کی ضرورت کیا؟ ارے جسے چاہے اپنے فضل سے جنت پہ پہنچا دے اور جسے چاہے اپنے عدل سے جہنم میں ڈال دے, ہے کوئی تو مارنے والا؟ کوئی ہے سانس لینے والا؟ کیا تم کو یہ اندیشہ ہے کہ اگر حساب کتاب نہیں ہوا اور جہنمیوں کو جہنم میں ڈال دیا گیا تو وہاں جا کے وہ اسٹرائک کریں گے انقلاب زندہ باد, انقلاب زندہ باد, حساب نہیں لیا جہنم میں ڈال دیا, حساب نہیں لیا جہنم میں ڈال دیا, انقلاب زندہ باد, کالی جھنڈی دکھائیں گے, کالے بلے پہنیں گے, کیا کریں, دم مارنے کی گنجائش نہیں. تو حساب کتاب کی ضرورت کیا دوستو؟ جب اس حقیقت کی گہرائی میں پہنچو گے تو سمجھ میں آیا کہ قیامت بنیادی طور پر حساب و کتاب کے لیے نہیں, حساب و کتاب کے لیے نہیں ہے, بلکہ رب تبارک و تعالی چاہتا ہے کہ ایک ایسی کانفرنس ہو جس میں اولین بھی ہو, آخرین بھی ہو, کافرین بھی ہو, مومنین بھی ہو, مشرکین بھی ہو, موحدین بھی ہو, انبیاء بھی ہو, مرسلین بھی ہو, شہداء بھی ہو, صدیقین بھی ہو, سب وہاں موجود ہو, سب وہاں موجود ہو, اور موجود ہو کر اے محبوب اگر میں قیامت برپا کر کے ان سب کو یہاں جمع نہیں کروں گا تو تیرے ہاتھ میں روائے حمد کون دیکھے گا؟ تو تیرے پرچم کے نیچے انبیاء کے گروہ کو کون دیکھے گا؟ تجھے پل صراط پر سنبھالتا ہوا کون دیکھے گا؟ تجھے حوض کوثر پر پانی پلاتا ہوا کون دیکھے گا؟ تجھے میزان پر سہارا دیتا ہوا کون دیکھے گا؟ تو اے محبوب قیامت حساب کتاب کے لیے نہیں ہے, تیرے مقام محبوبیت کو دکھانے کے لیے ہے. تیرا مقام محبوبیت دکھانے کے لیے تاکہ لوگ دیکھے کیوں؟ تاکہ جہنمی جہنم میں جانے سے پہلے سمجھ لے کہ میں نے کس سے دشمنی کی تھی, میں نے کس سے دشمنی کی تھی, اور جنتی جنت میں پہنچنے سے پہلے ہی سمجھ لے کہ میں نے کس سے دوستی کی تھی. وقت اتنا سبب ہے ان انعقاد بزم محشر کا, تمہاری شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے, تمہاری شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے. آپ غور کریں, بات احسان کی چل رہی تھی کہ رب تبارک و تعالیٰ نے بغیر دکھائے منوا دیا, یہ احسان کی نہیں اور بھی خدا کے احسان. اللہ اکبر, اتنے احسانات اس نے فرمائے ہیں, پہلے آپ چند کچھ میں آپ کے سامنے رکھوں, سارے احسانات کو تو شمار کرنا سمجھانا مشکل, خود اپنے جسم کے اندر جتنے نعمتیں ہیں اس کا بھی شمار کرنا مشکل. دیکھو, رب تبارک و تعالیٰ نے دیکھا کہ آپ کی زندگی کی جو سب سے زیادہ ضرورت, دیکھو آپ کے پاس جسم بھی ہے روح بھی, اور خدا جسم کا بھی خالق ہے روح کا بھی خالق, جسم کا بھی رازق روح کا بھی رازق, جسم کا بھی رب ہے روح کا بھی رب, جسم کا بھی مالک ہے روح کا بھی مالک, یہ دو نعمتیں آپ کو اس نے دی. مگر جسمانی ضرورت کے لیے جن باتوں کی جو ضرورت زیادہ تھی اس کو خدا نے آپ سے قریب کر دیا, قریب کر دیا, اور جس کی ضرورت کچھ کم تھی اس کو دور رکھا. دیکھو آپ کو لباس کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ ضرورت,
مگر اگر لباس آپ کو نہ ملے تو بھی زندگی گزاری جا سکتی ہے. اسی لیے لباس حاصل کرنے میں نسبتاً مشکل. پہلے آپ کپاس کا بیج بوئیے, زمین تیار کیجیے, پودا روئی لے کے آئیے, کارخانے میں اس کے ڈورے بنوائیے, دوسرے کارخانے میں کپڑے بنے, پھر اس کو لے آئیے, پھر اس کی تراش خراش ہو, وہ آپ کی سائز کا کپڑا بنے, پھر آپ کے بدن پر آئے. اتنا فاصلہ ہو گیا. مگر کپڑے سے زیادہ ضروری غذا. تو غذا حاصل کرنے میں اب اتنی محنت نہیں. دانا آپ نے زمین کے سپرد کیا, پودے نکل آئے, خوشے لے کر گھر میں آپ کا آ گئے, پیس کر کے پکایا اور کھا لیا. اس کے لیے کسی فیکٹری کارخانے میں جانے کی ضرورت ہے, اس لیے کہ اس کی ضرورت زیادہ ہے تو اس کو جلد ملنا چاہیے. اور اس سے زیادہ ضروری پانی ہے. کھانا اگر نہ ملے تو ایک دن آپ گزار سکتے ہیں, دو روز بھی گزار سکتے ہیں, ہر شخص اپنی طاقت کے اوپر. پانی اگر نہ ملے تو عجیب حال ہے. رمضان شریف میں آپ دیکھتے ہیں, رمضان شریف میں رات کو کافی کھا پی کے لوگ تیار ہوتے ہیں. اجازت بھی ہے کہ طلوع صبح صادق سے پہلے چاہے بقدر بادام کھاؤ, چاہے بقدر گودام کھاؤ, جتنا ہضم کر سکو, جتنا بھی ہضم کر سکو کھا لو. مگر اس پر دیکھو, جب دوپہر کا وقت ہوتا ہے تو چہرہ دیکھنے کے لائق ہوتا ہے. دیکھا آپ نے کتنے لوگ ہیں کہ پورا رمضان ہی کھا جاتے ہیں, پورا کا پورا ہضم کر جاتے ہیں, اور ان کو چاند کے نکلنے کی جلدی بھی رہتی. جو روزہ نہیں رکھتا نا, اس کو چاند کی بڑی فکر رہتی ہے. چاند کی اس لیے, اسی لیے وہ 28 ہی سے محنت شروع کر دیتا ہے کہ 29 میں فرق آنے نہ پائے, 29 میں فرق آنے نہ پائے. کیوں؟ تاکہ جو چھپا کے کھاتا تھا وہ کھلے عام کھائے. بھائی اتنی سی اجازت اسے مل جائے, بڑی محنت بیچارہ کرتا ہے. دیکھا آپ نے, اتنا کھانے پینے بعد پانی نہ ملے تو مشکل. تو اب پانی نہایت ضروری چیز. تو خدا کا کرم دیکھو, اب پانی کے لیے بیج نہیں ڈالنا, زمین کھودو, پانی تیار, فوراً تیزی سے ملتا. مگر پانی سے زیادہ ضروری ہوا. ہوا اتنی ضروری کہ اگر چند سیکنڈ نہ ملے تو بات ادھر کی ادھر. اتنی ضروری. تو خدا نے اتنی مہربانی کی, اب ہوا کے لیے بیج نہیں ڈالنا ہے, ہوا کے لیے زمین نہیں کھودنا ہے, ہوا کو تمہارے ناک کے قریب کر دیا. تمہارے ناک کے قریب کر دیا. جو چیز زیادہ ضروری اتنی قریب, جو چیز زیادہ ضروری اتنا ہی قریب. اور اس کے بعد, مگر سانس تو تم ہی کو لے گا, سانس تو لینا. اب تم سانس نہ لو اور مر جاؤ, اس میں ہوا کیا خوشبو. کوئی دریا کے کنارے پیاسا مر جائے تو دریا کیا پوسو. کوئی دسترخوان پہ بیٹھ کے بھوکا مر جائے تو دسترخوان کا کیا پوسو. ہاتھ میں دوا لے کے بے علاج مر جائے تو اس دواؤں کا کیا پوسو. ناک کے قریب. ایسے موقع پہ میں کہتا ہوں کہ داتا کے پاکستان اور خواجہ کے ہندوستان میں کوئی رہے اور گمراہ مر جائے تو داتا اور خواجہ کا کیا پوسو. بہرحال سانس لیا تو یہ خدا کا انعام دیکھو, قریب کر دیا, ہوا سے ساری دنیا کو بھر دیا. ہے ضرورت کی نہیں. اچھا, اور میں آپ کو اور بتاؤں, یہ تو رہی جسمانی زندگی کی بات کہ جسمانی زندگی کے لیے جو ضروری اس کو جسم کے قریب کر دو. روحانی زندگی کے لیے کیا ضروری؟ جسم کی زندگی کے لیے ہوا کی ضرورت تھی تو ہوا کو ناک کے قریب کر دیا. اور روحانی زندگی کے لیے مصطفیٰ کی ضرورت تھی, مصطفیٰ کو جان کے قریب کر دیا, مصطفیٰ کو جان کے قریب کر دیا. النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم, نبی مومنین کی جان سے زیادہ قریب. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالے, سیدی مرشدی, یا ربی یا ربی. اب اس میں ایک دوسرے پہلو سے اسی بات کو پھر دوہرا دوں میں. جس چیز کی ضرورت زیادہ اس کو خدا نے زیادہ پیدا کیا, اور جس کی ضرورت کم اس کو خدا نے کم پیدا کیا, اور جس چیز کی ضرورت زیادہ وہ سستی, اور جس کی ضرورت کم وہ مہنگی.
دیکھو نمک کی ضرورت زیادہ, شکر کی ضرورت کم, اور اب تو مریض اتنے بڑھتے جا رہے ہیں کہ اور بھی ضرورت کم ہوتی جا رہی ہے. تو نمک زیادہ اور سستا, شکر کم اور مہنگی, ہوا کی ضرورت زیادہ, پانی کی ضرورت کم. ہوا زیادہ آسانی سے ملتی ہے, پانی میں تھوڑی دشواری. پانی کی ضرورت زیادہ, غذا کی ضرورت کم, تو غذا بہت مشکل سے ملتی, پانی بہت زیادہ, تین حصے پانی پانی. تو اس طرح سے آپ دیکھیں سونا چاندی کی ضرورت کم, پتھر کی ضرورت زیادہ. تو پتھر جو پہاڑی پہاڑ میں وہ آسانی سے, سونا چاندی مہنگا بہت کم. جب سونا چاندی کا ذکر آ گیا تو یہ مسئلہ بھی سن لیں کہ سونا چاندی پہننے کا حق صرف عورتوں کو, یہ مسئلہ آپ اچھی طرح سمجھیں. اسی لیے کوئی مرد اگر سونے کی زنجیر پہنے ہو یا سونے کی انگوٹھی پہنے ہو تو وہ نماز پڑھے گا تو اس کی نماز مکروہ تحریمی ہوگی, لوٹانا واجب ہوگا, اتنی ممانعت ہے. ہاں چاندی کی ایک انگوٹھی مرد پہن سکتا ہے, وہ بھی چار ماشے سے زیادہ نہ ہو اور اس پر ایک نگ ہو. اگر ایسا ہے تو وہ ایک انگوٹھی پہن سکتا ہے, مگر ایک سے دو نہیں. میں نے تو بعض پہننے والوں کو دیکھا پانچوں انگلی میں انگوٹھی, میں سمجھ ہی نہیں سکا یہ انگوٹھی پہنے یا دکان لگائے. ابھی تو خیر مردوں کی حالت اتنی بگڑی نہیں ہے, اسی لیے پہلے سے میں کنٹرول چاہتا ہوں, پہلے سے کنٹرول چاہتا ہوں. ابھی صرف میں سونا چاندی سے روک رہا ہوں. ہاں عورتوں کے لیے حق ہے کہ وہ سونا چاندی کتنا بھی پہنے, ویسے مشورہ یہ ہے کہ اتنا نہ پہنے کہ گلے ہی کٹ جائے یا کالی بار ہو جائے, یہ مشورے کی بات ہے, بولے اجازت ہے. اپنی تکلیف ہر انسان خود ہی محسوس کر سکتا. تو میں نے سونے چاندی پہ اس لیے زور دیا ہے کہ بھئی یہ عورتوں کا حق ہے, یہ مت چھینو, یہ انہی کو پہن لے دو, ان کا حق مت چھینو. اگر میں کنٹرول نہیں کروں گا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ چھیننے کی عادت آپ کی اور آگے بڑھ جائے. آج آپ نے انگوٹھی چھینی ہے, کل چوڑیاں بھی چھین لو, اور چھینتے چھینتے ساڑیاں بھی چھین لیں تو آپ کا نقشہ ہی بدلاؤ کون لگائے گا. سیدنا مولانا محمد کما کہ بہت اکبر کے انتصار دیا. تو جس کا جو حق ہے اس کو اس کے ساتھ رہ دے. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد کما کہ بہت اکبر کے انتصار دیا. تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ رب کی مہربانی دیکھو کہ جس چیز کی ضرورت زیادہ وہ زیادہ اور سستی, جس کی ضرورت کم وہ کم مہنگی. یہ ساری نعمتیں ہیں. اور ایک بات بتاؤں آگے بڑھ کر, کون سی چیز ہے جسے نعمت نہ کہا جائے؟ یہ ہاتھ نعمت, عالم کی ہر ہر چیز نعمت, آنکھ نعمت, کان نعمت, زبان نعمت, دماغ نعمت, پیر نعمت. مگر اس بات کو بھی ذہن میں رہے کہ نعمت نعمت کب رہے گی؟ جب اس کا استعمال صحیح ہو. یہ ہاتھ نعمت ہے اگر اس کا استعمال صحیح ہو. اسی ہاتھ سے تم کسی کو ستاؤ, اسی ہاتھ سے تم کسی کا حق مارو, اسی ہاتھ میں رشوت لو, اسی ہاتھ میں شراب کی بوتل پکڑو, اب یہ ہاتھ نعمت نہیں, یہ ہاتھ زحمت ہے. یہ پیر نعمت کب ہے؟ جب نیک جگہوں میں جائے, اچھے مقامات پر جائے. یہ پیر جوا خانے میں جائے, یہ پیر شراب خانے میں جائے, اب نعمت نہیں. آنکھیں نعمت کب ہیں؟ جب ان کا استعمال صحیح ہو. کان نعمت کب ہے؟ جب اس کا استعمال صحیح ہو. زبان نعمت کب ہے؟ جب اس کا استعمال صحیح ہو. ورنہ جن کو تو نے نعمت کہا یہ سب زحمت, یہ سب زحمت. اور سنو, مگر لوگ اپنے ہاتھ کو ایسا اپنا بنائے ہوئے ہیں, کبھی پرایا نہیں سمجھتے, نہیں سمجھتے نا.
कहीं ऐसा हुआ कि आप घर से निकले और हाथ को वहां टांग के चले जाए घर के अंदर, किसको साथ नहीं ले जाएंगे, पैर को छोड़ के कभी घर से निकले? इसको इतना अपना बना लिया आपने कि जहां चले तो साथ लेकर चले, ना हाथ छोड़ा ना पैर, ना आंख ना कान, सब इतने साथ ही, मेरा हाथ है, मेरा पैर है, मेरी आंख है, मेरा कान है, मैं खुद मैं चला रहा ना। मगर यकीन जानो दोस्तों, जिसको तूने नेमत समझा और अपना समझा, मैदान कयामत में तुम्हारी जुबान बंद कर दी जाएगी और ये हाथ पैर तुम्हारे खिलाफ गवाही देंगे, ये हाथ पैर तुम्हारे खिलाफ गवाही देंगे। ये हाथ कहेगा, ए खुदा इसने मुझसे ऐसे ऐसे काम लिया, इसने ऐसे ऐसे काम लिया। ये पैर कहेगा, ए खुदा ये तो मुझे फला जगह ले गया था।